चले हम थोड़ा सा मतलब रिवाइज करते हैं जो हमने अब तक पढ़ा और उसके बाद जी जी मैम ये जो 3 गोल राउंड क्या कहते हैं ये जो राउंड टेबल अब हमने पढ़ा कॉन्फ्रेंस। जी वो वाली मैम जो उनको प्रेसिडेंट कर रहा था भाई, जो उसका नाम था रैमसे मैकडोनल्ड था वो। हाँ जी, इस तीनों को प्रेसिडेंट किया था कि सिर्फ एक ही पोस्ट में किया था? नहीं उसने तीनों को प्रिजाइड किया था, मतलब तीनों का प्रेसिडेंट वही था। और अगर आप लोग देखो तो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब फेल हुई थी तब उसकी तरफ से वार्निंग भी दी गई थी। इंडो पाक सबकॉन्टिनेंट जो पॉलिटिशियंस थे उन्हें वार्न किया गया था। तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस को रैमसे मैकडोनल्ड ने ही प्रिजाइड किया था। तो उसके बाद बच्चों हम लोगों ने ये पढ़ा, मतलब जो हमारा राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस थी मैम, उसके बाद अगर हम जी वो वार्निंग क्या थी जो उन्होंने ब्रिटिश ने दी थी इनको? वार्निंग यही थी कि आप अपना बिहेवियर जो है ये अपना आप थोड़े से सीरियस हो जाए, मतलब एक ये सीरियस मैटर है। कॉन्स्टिट्यूशनल मेकिंग प्रोसेस जो है ये बहुत ज़्यादा सीरियस मैटर है। और प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर की तरफ से ये वार्निंग दी गई थी कि इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो इस मैटर को लेकर सीरियस नहीं हो रही, बल्कि वो आप कह सकते हो कि अपनी हट दर्मी पे, जिस तरह कांग्रेस जो थी वो अपनी हट दर्मी पे कायम थी। तो वार्न किया गया था कि आप अपनी हट दर्मी से बाज आ जाए, बल्कि कोई ऐसा रास्ता निकालें जिसपे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज या पॉलिटिशियंस जो हैं वो एग्री हों। तो ऐसी कोई मतलब बीच में से आप पॉइंट निकालें और उसे फिर हम एज अ कॉन्स्टिट्यूशन के तौर पे इम्प्लीमेंट करेंगे इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट में। तो ये वार्न किया था कि अपना बिहेवियर जो है उसे ठीक कर ले, थोड़े से सीरियस हो जाए। मैम, ये जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था, क्या इन्होंने पर जो बाकी जो तमाम नेशन थी इस पर उन्होंने अमल किया था, यानी इसी पर चलते रहे थे? हाँ जी बिल्कुल, मतलब जो न्यू कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था जब उसे 1935 में यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया गया था, तो हम लोगों ने ये पढ़ा कि ऑल्दो बोथ पॉलिटिकल पार्टीज रिफ्यूज टू एक्सेप्ट दैट कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब दोनों ने उसे अपोज कर दिया था, उसकी मुखालफत की थी। लेकिन चूंकि वो गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दिया गया था तो इस वजह से दोनों पॉलिटिकल पार्टीज कुछ भी नहीं कर सकती थी। और उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो इलेक्शंस हुए थे, इलेक्शंस ऑफ 1936-37, तो उसमें दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने पार्टिसिपेट किया था। अपोज उसे ज़रूर किया था, लेकिन वो वही कॉन्स्टिट्यूशन इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट का कॉन्स्टिट्यूशन बना था, उसे इम्प्लीमेंट किया गया था यहाँ। और उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर वो इलेक्शंस हुए थे जिन के बाद कांग्रेस की गवर्नमेंट बनी थी। और वो जो सारा हमने फिर पढ़ा कि कांग्रेस की मिनिस्ट्रीज का बिहेवियर क्या था मुसलमानों की तरफ, वो उसी कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर ही इलेक्शंस हुए थे। मैम जी मैम, NWFP किसका एब्रिविएशन है? नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस। किरण, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस मैं आपको टाइप कर देती हूँ यहाँ पे। और किरण, आपने मैसेज किया है चैट में, आपका आया हुआ है कि कायदा आज़म के 14 पॉइंट्स रिपीट कर दें, तो बच्चे को तो हम उससे बहुत आगे आ गए। जी मैम, आपने मैसेज किया कि 14 पॉइंट्स कायदा आज़म के रिपीट कर दें। जी मैम। तो मेरा ख्याल है वो हम एंड पे रख देते हैं क्योंकि हम उससे बहुत आगे आ चुके हैं। ठीक है, एक दफ़ा हम अपना ये टॉपिक ख़त्म कर लें, उसके बाद फिर अगर टाइम बचा तो मैं रिपीट कर दूंगी, नहीं तो फिर किसी टाइम मैं आपको वैसे व्हाट्सएप पे करवा दूंगी, मतलब बता दूंगी। ओके मैम। चलें, अब हम बच्चों प्रीवियस लेक्चर में, ये लास्ट लेक्चर जो लास्ट वीक में हमारा हुआ था, सॉरी इसी वीक में मेरा ख्याल है मंडे वाले दिन शायद आपका लेक्चर था, उसमें हमने रिएक्शन ऑफ कांग्रेस मिनिस्ट्रीज टुवर्ड्स मुस्लिम उसे हमने डिस्कस किया था। और उसमें हमने देखा था कि जब कांग्रेस की गवर्नमेंट बन गई थी, डिफरेंट प्रोविंसेस में कांग्रेस सक्सेसफुल हो गई थी गवर्नमेंट बनाने में, तो उसके बाद जो उनके मिनिस्टर्स का बिहेवियर था मुसलमानों के साथ, जो उनका एटीट्यूड था वो बहुत ज़्यादा हार्श एटीट्यूड उन्होंने अडॉप्ट किया था। डिफरेंट पॉलिसीज अडॉप्ट की गई थी जो कि टोटली एंटी मुस्लिम्स थी। अब मतलब एट द एंड कायदा से मोहम्मद अली जिन्ना जो कि 1937 में दोबारा से पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर चुके थे,
آپ لوگوں کو شاید یاد ہو میں نے بتایا تھا آپ کو کہ آفٹر سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس اس کے بعد قائد اعظم نے یہ ڈیسیجن لیا تھا کہ وہ پولیٹکس سے کٹ آف ہو گئے تھے، پولیٹکس کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا. بٹ ان 1937 دوبارہ سے قائد اعظم محمد علی جناح نے پولیٹکس کو جوائن کر لیا تھا، انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں آ گئے تھے اور مسلم لیگ کو بھی جوائن کر لیا تھا. تو کانگریس کی جو پالیسیز تھیں جو کہ انہوں نے مسلمانوں کے اگینسٹ اڈاپٹ کی تھی، ان تمام پالیسیز کو، یہ جو ان میں سے ہارش پالیسیز تھی، انہیں قائد اعظم کی طرف سے کرٹیسائز کیا گیا تھا. اور دوسرا قائد اعظم کی طرف سے یہ اسٹیپ لیا گیا تھا کہ انہوں نے انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے ڈفرینٹ ایریاز کو وزٹ کرنا سٹارٹ کر دیا تھا. اس کا بیسک پرپس یہ تھا قائد اعظم کے ان وزٹس کا، ان دوروں کا، کہ مسلمانوں میں اویئرنیس کہ مسلمانوں میں اویئرنیس کریٹ کی جائے، مسلمانوں کو یہ شعور دیا جائے، انہیں یہ بتایا جائے کہ ان فیوچر اگر آپ نے دوبارہ سے کانگریس کو ووٹ کیا ایز کمپیئر ٹو مسلم لیگ کو چھوڑ کے اگر آپ نے کانگریس کو دوبارہ سے ووٹ کیا تو شاید اس سے بھی برا آپ کا حال ہوگا. تو اس طرح سے مسلمانوں میں اویئرنیس یا شعور جو ہے وہ پیدا کیا گیا تھا مسلم لیگ کے لیڈرز کی طرف سے، اسپیشلی قائد اعظم محمد علی جناح کی طرف سے. اب جب سیکنڈ ورلڈ وار سٹارٹ ہوئی تو سیکنڈ ورلڈ وار کے سٹارٹ ہونے کے بعد جب کانگریس منسٹریز نے ایز پروٹیسٹ مطلب اپنے تمام عہدوں سے یا اپنی منسٹریز سے ریزائن کیا، تو اس ڈے کو قائد اعظم کی اپیل کے اکارڈنگلی مسلمانوں نے ڈے آف ڈیلیورنس کے طور پہ سیلیبریٹ کیا. 22 دسمبر 1939 کو مسلمانوں نے ڈے آف ڈیلیورنس یوم نجات کے طور پہ سیلیبریٹ کیا. اب 1939 تک ہم نے کر لیا تھا. اس کے بعد جو ہمارا مطلب 1940 میں جو پرومیننٹ ایونٹ ہوا تھا انڈو پاک سب کانٹیننٹ کی ہسٹری میں، وہ ہے بچوں لاہور ریزولوشن یا پاکستان ریزولوشن. اب مطلب اگر ہم لوگ دیکھیں کہ مسلمانوں کے جو لیڈرز تھے، آل مسلم لیڈرز ور ورڈ اباؤٹ نیشنل فیوچرز آف مسلمس، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ اگر برٹش یہاں سے چلے گئے اور مسلمان جو ہیں وہ اسی طرح مطلب اویسٹ ڈے آف ڈیلیورنس جو ہے وہ 22 دسمبر 1939 کو سیلیبریٹ کیا گیا تھا، منایا گیا تھا. اسے اردو میں اب یوم نجات بھی کہتے ہیں. اور بیسیکلی اس کا پرپس یہ تھا، اس ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کا پرپس یہ تھا کیونکہ اس دن کانگریس کے جو وزیر تھے انہوں نے اپنی پوسٹ سے استعفیٰ دے دیا تھا، ریزائن کر دیا تھا. تو اس وجہ سے قائد اعظم نے مسلمانوں سے اپیل کی تھی کہ آپ 22 دسمبر کو ڈے آف ڈیلیورنس کے طور پہ سیلیبریٹ کریں، ڈے آف 22 دسمبر 1939. تو اب میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ مسلم لیگ کے جو لیڈرز تھے یا مسلمانوں کے جو لیڈرز تھے، کانگریس کے اس بیہیویئر کو دیکھتے ہوئے جو کہ انہوں نے مسلمانوں کے اگینسٹ اڈاپٹ کیا تھا، تو وہ مطلب بہت زیادہ مسلمانوں کے فیوچر کے بارے میں بہت زیادہ پریشان تھے کہ اگر برٹش یہاں سے چلے گئے اور رول جو ہے وہ کانگریس کے پاس آ گیا، مسلمانوں کا ایک الگ سے وطن نہ بنا، تو شاید مسلمانوں کا جو فیوچر ہے وہ اس سے بھی زیادہ مطلب وہ جو 2 سال مسلمانوں نے گزارے تھے انڈر کانگریس منسٹریز، تو مسلمانوں کا فیوچر شاید اس سے بھی زیادہ بلیک ہو. کیونکہ ابھی تو کانگریس کے اوپر ایک ہائر اتھارٹی تھی، برٹش گورنمنٹ تھی، تو شاید اس وجہ سے آپ کہہ سکتے ہو کہ ٹو سم ایکسٹینٹ مسلمانوں کو ریلیف ملا تھا. کچھ علاقوں پہ مسلمان جو تھے انہیں ریلیف ملا تھا، لیکن اگر برٹش یہاں سے چلے جاتے اور گورنمنٹ جو ہے وہ ٹوٹلی کانگریس کے پاس آ جاتی تو مسلمانوں کے ساتھ بہت برا سلوک ہونا تھا. تو اس وجہ سے مسلمانوں کے جو لیڈرز تھے وہ بہت زیادہ مسلمانوں کے فیوچر کے بارے میں پریشان تھے. اب جب مسلم لیگ کا اینول سیشن 1940 کا جب اینول سیشن ہوا تو اس سیشن کو کس نے پریزائڈ کیا تھا؟ اسے قائد اعظم محمد علی جناح نے پریزائڈ کیا تھا. تو اس سیشن میں مطلب 27th اینول سیشن تھا 1940 میں. تو اس سیشن میں شیر بنگال کے پولیٹیشنز تھے، مولوی فضل الحق جن کا نام تھا، انہوں نے ایک ریزولوشن پاس کی، ایک قرارداد پیش کی جسے لاہور ریزولوشن کا نام دیا گیا تھا. اور اس ریزولوشن کی بیسک مطلب اب تھیم کیا تھی؟ اس ریزولوشن کی بچوں بیسک تھیم یہ تھی کہ مسلمان جو ہے چونکہ ایک الگ سے نیشن ہے، ٹو نیشن تھیوری کی بیس پہ کہا گیا تھا کہ مسلمس جو ہے وہ ٹوٹلی ایک الگ سے نیشن ہے، ہندو سے بالکل الگ نیشن ہے. تو اس وجہ سے مسلمانوں کے رہنے کے لیے ایک الگ سے وطن ہو جہاں پہ وہ اپنی ریلیجیس پریکٹسز کو، اپنی سوشل لائف کو، اپنی سوشل پریکٹسز کو فالو کر سکے، مطلب وداؤٹ اینی انٹرپشن، کسی کی بھی انٹرفیئرنس کے بغیر وہ اپنی تمام ریلیجیس پریکٹسز کو فالو کر سکے. اوکے کلاس آج
میں آپ کو پہلے بتا دوں میرا گلا بھی بہت زیادہ خراب ہوا ہے, پہلے سے زیادہ خراب ہے, تو اس وجہ سے مجھے بار بار مائک کو میوٹ کرنا پڑے گا. پہلے میں آپ سے سوری کر رہی ہوں, ٹھیک ہے, اس ڈسٹربنس کے لیے. اوکے, تو شیر بنگال کی طرف سے, ہاں جی نعمان آپ نے کچھ کہنا ہے بچے؟ میم ٹاپک کا نیم کیا جو آپ پڑھا رہی ہیں ابھی؟ اس کا نیم ہے بچے پاکستان ریزولوشن. اوکے میم, چیپٹر نمبر 3 ہے. جی یہ چیپٹر 3 ہے. اوکے, تو جب شیر بنگال کی طرف سے یہ مولوی فضل الحق شیر بنگال انہیں کا خطاب لقب تھا, تو ان کی طرف سے یہ ریزولوشن دی گئی, قرارداد پیش کی گئی کہ مسلمانوں کو ایک الگ سے وطن چاہیے. تو اس ٹائم پہ مسلمانوں کے پاس ایک کلیئر کٹ ایم آ گئی تھی, انہیں ایک گول مل گیا تھا جس کے لیے انہوں نے اب اسٹرگل کرنی تھی. تو چونکہ مطلب اس اینول سیشن کو, اس اینول میٹنگ کو قائد اعظم محمد علی جناح پریزائڈ کر رہے تھے, اس کی صدارت کر رہے تھے. تو جو قائد اعظم محمد علی جناح کا پریزیڈینشیل ایڈریس تھا, جو ان کا خطبہ صدارت تھا, وہ اس میں قائد اعظم کی طرف سے اس بات کو کلیئر کیا گیا تھا کہ مسلمز آر اے سیپریٹ نیشن. ٹھیک ہے, مسلمان جو ہے وہ ایک بالکل الگ سے نیشن ہے. کسی بھی اگر ہم دنیا کی کوئی بھی ڈیفینیشن اٹھا کر دیکھ لیں تو اس ڈیفینیشن کے اکارڈنگلی مسلمان جو ہے وہ سے ایک بالکل الگ نیشن ہے, اور ان کے سوشل کسٹمز جو ہے, ان کا کلچر جو ہے, ان کا ریلیجن جو ہے, ان کی ٹریڈیشنز جو ہے, وہ سب چیزیں جو ہے وہ ایک دوسرے سے ٹوٹلی اپوزٹ ہے, ایک دوسرے کے ٹوٹلی اگینسٹ ہے. اب اس کے بعد جو دوسرا پوائنٹ تھا قائد اعظم محمد علی جناح کے پریزیڈینشیل ایڈریس کا, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ از ناٹ ون کنٹری. کہ مطلب دراصل پاک و ہند کا جو علاقہ ہے وہ ایک ملک نہیں ہے, ایک اسٹیٹ نہیں ہے, بلکہ وہ ایک بر صغیر ہے, ایک بر اعظم ہے. ٹھیک ہے, اور ہندو مسلم ایشو از ناٹ اے کمیونل ایشو بٹ اٹ از این انٹرنیشنل ٹائپ آف ایشو. کمیونل ایشو کے بچوں کسے کہتے ہیں کہ کوئی بھی مطلب ایسا ایشو جو فرقوں کی بیس پہ ہوا ہو. تو قائد اعظم کی طرف سے اس بات کو کلیئر کیا گیا تھا کہ ہندو مسلم ایشو جو ہے وہ ایک کمیونل ایشو نہیں ہے, بلکہ ایک انٹرنیشنل ایشو ہے. چلیں, اچھا اس کے بعد مطلب یہ چونکہ ایک انٹرنیشنل ایشو ہے, اور اس پرابلم مطلب اس پورے ایشو کا جو سولوشن ہے وہ اس مطلب ایک ہی ایک سولوشن ہے اس کا, اور وہ یہ ہے کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں مور دین ون اسٹیٹس جو ہے وہ کریٹ کی جائے, ایک سے زیادہ اسٹیٹس جو ہے وہ بنائی جائے. اوکے, اس کے بعد مطلب جو قائد اعظم کی طرف سے, یہ قائد اعظم کے پریزیڈینشیل ایڈریس میں یہ کہا گیا تھا کہ مسلمانوں کے جو حقوق ہیں وہ یونائٹڈ انڈیا میں پروٹیکٹ نہیں کیے جا سکیں گے, کیونکہ مسلمان جو ہے وہ مائنورٹی میں, ہندو جو ہے وہ میجورٹی میں ہے. تو آبویسلی گورنمنٹ جو ہے وہ میجورٹی کی ہوگی, تو اس وجہ سے ہندوز کی جب گورنمنٹ ہوگی تو مسلمانوں کے رائٹس کو پروٹیکٹ نہیں کیا جائے گا. اس کے علاوہ مطلب یہ سارا وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا پریزیڈینشیل ایڈریس تھا, جو کہ انہوں نے 23 مارچ 1940 کو دیا تھا. اچھا, اب اس کے بعد مطلب کلاس آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ میم یہ ایڈریس کب دیا تھا؟ ایڈریس جو میں بتانے لگی ہوں, یہ جو اینول سیشن تھا مسلم لیگ کا, یہ 22 مارچ سے سٹارٹ ہوا تھا اور 24 مارچ تک رہا تھا, اور 23 کو قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ خطاب کیا تھا, یہ خطبہ دیا تھا. ٹھیک ہے, اب اس میں بچوں میم مولانا فضل حق نے دیا تھا یا قائد اعظم نے دیا تھا؟ اچھا, میں یہی پوائنٹ اب آپ کو بتانے لگی ہوں کہ اس میں اکثر بچے جو ہیں وہ مکس اپ اسے کر جاتے ہیں. اب میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ریزولوشن جو تھی, مطلب جو قرارداد تھی, وہ مولانا مولوی فضل الحق نے پریزنٹ کی تھی, اور جو پریزیڈینشیل ایڈریس تھا, مطلب جو پریزائڈ کر رہا تھا, مطلب جو صدارت کر رہا تھا,
वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। प्रेसिडेंशियल एड्रेस कायद आज़म की तरफ से दिया गया था और रेजोल्यूशन जो थी वो मौलवी फजलुल हक की तरफ से पेश की गई थी। क्लियर हुआ आपको? जो लाहौर रेजोल्यूशन थी वो बच्चों मौलवी फजलुल हक की तरफ से प्रेजेंट की गई थी। मौलवी फजलुल हक ने ये करारदाद पास करवाई थी कि मुसलमानों को अपने रहने के लिए एक अलग से वतन चाहिए, ठीक है, एक अलग से मुल्क चाहिए। और जो खुतबा सदारत था, जो प्रेसिडेंशियल एड्रेस था, वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दिया था, जिसमें उन्होंने मतलब डिफरेंट पॉइंट्स को डिस्कस किया था, जो कि अभी मैंने आपको बताए हैं। इन्हें आपने मिक्सअप नहीं करना, ठीक है। लाहौर रेजोल्यूशन मौलवी फजलुल हक ने प्रेजेंट की थी और प्रेसिडेंशियल एड्रेस जो था वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से दिया गया था। अब जब मतलब ये रेजोल्यूशन प्रेजेंट की गई या इस रेजोल्यूशन को पास किया गया तो इस पर जो ब्रिटिश का रिएक्शन था, उन्होंने मतलब ब्रिटिश ने इससे इतनी ज़्यादा अटेंशन ही नहीं की थी, उन्होंने इसे इतना ज़्यादा वो अहम ही नहीं समझा था कि ये रेजोल्यूशन इतनी इम्पोर्टेंट है कि इसे कंसीडर भी किया जाए, ठीक है। उन्होंने इसे बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं समझा था। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम हिंदूज़ का रिएक्शन देखें तो हिंदूज़ जो थे उन्होंने इसका मजाक बनाना शुरू कर दिया था, ठीक है। और मजाक में मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था मुसलमानों की इस डिमांड को, इस रेजोल्यूशन को एक्सेप्ट करने से रिफ्यूज़ कर दिया था कि हम मुसलमानों को एक अलग से वतन बनाने देंगे। और दूसरी बात ये कि उन्होंने मतलब मजाक बनाना शुरू कर दिया था और हिंदू प्रेस ने मतलब जो हिंदू न्यूज़पेपर्स थे उन्होंने, चूँकि मुसलमानों ने इसे लाहौर रेजोल्यूशन का नाम दिया था, लेकिन हिंदू प्रेस ने इसे मजाक में पाकिस्तान रेजोल्यूशन का नाम दे दिया था कि मुसलमानों का ये ख्वाब है कि वो पाकिस्तान हासिल करेंगे। तो अब इसके जवाब में जो मतलब मुस्लिम लीडर्स की तरफ से इसका आंसर दिया गया था वो ये था कि पहले मुसलमानों ने इसे लाहौर रेजोल्यूशन कहा था, लेकिन जब हिंदू प्रेस की तरफ से मजाक बनाया गया और इसे पाकिस्तान रेजोल्यूशन कहा गया तो उसके बाद मुस्लिम लीडर्स ने भी इसे पाकिस्तान रेजोल्यूशन या करारदाद पाकिस्तान का नाम दे दिया। बच्चों यहाँ तक आपको क्लियर है? यस मैम। यस मैम। यस मैम। मैम आपने बुक में से कुछ टॉपिक्स छुड़वाए हैं जैसे कि चौधरी रहमत अली वगैरह, तो ये नहीं करने? नहीं, वो नहीं करना, उन्हें छोड़ दो। इलेक्शन ऑफ 1937 भी नहीं करना। बच्चों मैंने आपको पढ़ाया है। मैम नहीं पढ़ाया। मैंने नहीं पढ़ाया आपने? तो आप लोग ये करें क्यों नहीं बताया? मैंने समझा मैंने आपको पढ़ा दी है। चलिए मैम आपने अलाहाबाद एड्रेस भी नहीं पढ़ाया इलामा इकबाल का। वो सारा मैंने आपको छुड़वाया। चलिए मैं ये कंप्लीट कर लूँ टॉपिक, वो तो हमने लाजमी पढ़ना है। मैं आपको ना टॉपिक सेंड कर दूंगा जो जो आपने पढ़ाए हैं। आप भूल जाते हैं कि आपने हमारी क्लास को कौन कौन से पढ़ाए हैं टॉपिक। हाँ जी, असल में ये मसला मैं भूल जाती हूँ, तो मैं जब रिपीट कर रही थी तब आपने मुझे कह देना था कि आपने तो हमें पढ़ाया ही नहीं है। अच्छा चलिए इसे हम कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम पीछे चले जाते हैं, उन्हें पढ़ते हैं। वो दोनों टॉपिक हमने पढ़ने हैं, इलामा इकबाल का एड्रेस भी हमने पढ़ना है और उसके बाद हमने इलेक्शन ऑफ 1937 भी हमने पढ़ने हैं। और चौधरी रहमत का नहीं पढ़ना मैम? नहीं, वो नहीं पढ़ना। अच्छा, इम्पोर्टेंस ऑफ लाहौर रेजोल्यूशन मतलब अब हम वो करने लगे हैं। तो इसमें बच्चों मतलब फॉर द फर्स्ट टाइम द हिस्ट्री ऑफ इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट आफ्टर जब मतलब लाहौर रेजोल्यूशन को पास किया गया था, मुसलमानों ने इसे पास कर दिया था। एक बहुत बड़ी मुसलमानों की जो तादाद थी, मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स आप कह सकते हो, उन्होंने इसे पास किया था। तो उसके बाद मतलब इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में पहली दफ़ा 1940 में मुसलमान जो थे वो एक बहुत बड़ी तादाद में मुस्लिम लीग के प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हुए थे, यूनाइट हुए थे। इससे पहले मतलब मुसलमान जो थे वो मुस्लिम लीग को इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहे थे। अब दूसरी बात ये कि ऑब्वियसली आफ्टर द अप्रूवल ऑफ पाकिस्तान रेजोल्यूशन, मतलब जब मुसलमानों ने पाकिस्तान रेजोल्यूशन को पास किया था तो उसके बाद इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट की जो मुस्लिम नेशन थी उनके पास एक गोल आ गया था, एक ऑब्जेक्टिव आ गया था जिसे अचीव करने के लिए, हासिल करने के लिए उन्होंने स्ट्रगल करनी थी। और वो गोल किस शक्ल में था, स्ट्रगल किस लिए करनी थी? इन ऑर्डर टू ऑब्टेन अ सेपरेट इंडिपेंडेंट स्टेट, मतलब एक अलग मुल्क हासिल करने के लिए, पाकिस्तान को हासिल करने के लिए अब मुसलमानों ने एफर्ट करनी थी, स्ट्रगल करनी थी। इसके अलावा मतलब आप लोग देखो कि मुस्लिम लीग की जो मतलब इतनी पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स में,
تو لیکن اس ریزولوشن کو پاس کرنے کے بعد مسلم لیگ اور قائد اعظم محمد علی جناح ان کی پاپولیرٹی میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا تھا، ان کی شہرت میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا تھا. اب بچوں 1940 میں لاہور ریزولوشن یا پاکستان ریزولوشن پریزنٹ کی گئی تھی، اور 1947 میں جسٹ آفٹر 7 ایئرس 7 سال کے بعد، 7 سال کی جد و جہد کے بعد یا 7 سال کی اسٹرگل کے بعد، صرف 7 سال کے بعد مسلمان اپنے لیے ایک الگ وطن حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے. تو اس لیے آپ اسے یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ لاہور ریزولوشن یا پاکستان ریزولوشن از اے لینڈ مارک ان دا ہسٹری آف انڈو پاک سب کانٹیننٹ. بچوں یہ آپ کو کلیئر ہے؟ جی میم. اوکے. اب ہم علامہ اقبال کا ایڈریس جو ہے اسے کرنے لگے ہیں. سوری کلاس ونس اگین سوری، مجھے نہیں بالکل بھی نہیں یاد تھا کہ میں نے آپ کو کروایا ہے یا نہیں کروایا. اٹس اوکے میم. اوکے تو اب ہم الہ آباد ایڈریس کو کرنے لگے، جس کا مطلب 1930 میں میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا یا ہم لوگ اس بات کو ڈسکس کر چکے ہیں کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کا جو کانسٹیٹیوشنل پروسیس تھا وہ کنٹینیو تھا، مطلب اس کے لیے ایفرٹس کی جا رہی تھی. اور پھر جب انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے جو مسلمان تھے آفٹر 14 پوائنٹس، جب قائد اعظم کے جو 14 نکات تھے انہیں ریجیکٹ کر دیا گیا تھا، اپوز کر دیا گیا تھا، کانگریس کی طرف سے. تو اس کے بعد مطلب راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز پہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے تمام پولیٹیشینس کو، تمام فیمس پولیٹیشینس کو برٹن گورنمنٹ کی طرف سے انگلینڈ میں انوائٹ کیا گیا تھا. اور اس انویٹیشن کا بیسک پرپس بچوں یہ تھا کہ ان آرڈر ٹو میک اے نیو کانسٹیٹیوشن فار انڈو پاک سب کانٹیننٹ. اب چونکہ تمام جتنی بھی پرومیننٹ لیڈرشپ تھی مسلمانوں کی یا مسلم لیگ کی، وہ تمام راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کو اٹینڈ کرنے کے لیے انگلینڈ جا چکی تھی. تو اس ٹائم پہ قائد علامہ اقبال مسلمانوں کے وہ فیمس لیڈر تھے جو کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں پریزنٹ تھے، موجود تھے. تو اب مسلم لیگ کی جو اینول میٹنگ تھی، مطلب اینول میٹنگ ہیلڈ ہونی تھی اس ٹائم پہ 1930 میں جو مسلم لیگ کی اینول میٹنگ ہونی تھی، اس میٹنگ کو پریزائڈ علامہ اقبال نے کیا تھا. اور علامہ اقبال نے اسے پریزائڈ صرف اس وجہ سے کیا تھا کیونکہ باقی لیڈرز جو تھے وہ یہاں پہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں پریزنٹ نہیں تھے. تو اس وجہ سے علامہ اقبال نے اسے پریزائڈ کیا تھا. اب علامہ اقبال نے کا جو پریزیڈینشیل ایڈریس تھا، اس میں یا خطبہ الہ آباد جسے آپ کہتے ہو، تو اس میں بچوں علامہ اقبال کی طرف سے مطلب فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف انڈو پاک سب کانٹیننٹ یہ آئیڈیا دیا گیا تھا کہ مسلمانوں کے وہ علاقے جہاں پہ مسلمان میجورٹی میں ہیں، ان تمام علاقوں کو اکٹھا کر کے ون اور مور دین ون اسٹیٹ مسلمانوں کے لیے ایک یا ایک سے زیادہ ریاستیں بنا دی جائیں، خود مختار انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بنا دی جائیں جہاں پہ مسلمان اپنی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو گزار سکیں. اب چونکہ اگر ہم ہاں جی بولے میم، علامہ اقبال نے کس کو پریزائڈ کیا تھا؟ مسلم لیگ کی اینول میٹنگ جو کہ 1930 کی جو مسلم لیگ کی اینول میٹنگ تھی اسے علامہ اقبال نے پریزائڈ کیا تھا. اور اس میں جو علامہ اقبال کا پریزیڈینشیل ایڈریس تھا، مطلب صدارت کی تھی علامہ اقبال نے، اور اس میں جو علامہ اقبال نے خطبہ صدارت دیا تھا اس کی بچوں مین تھیم یہ تھی کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے وہ نارتھ ویسٹرن علاقے جو ہیں جہاں پہ مسلمان جو ہے وہ اکثریت میں ہے، میجورٹی میں ہے مسلمان، تو ان تمام علاقوں کو اکٹھا کر کے مسلمانوں کی ایک اسٹیٹ بنائی جائے، ایک ایسی اسٹیٹ بنائی جائے جو کہ ٹوٹلی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہو، آزاد اسٹیٹ، ایک مطلب آزاد اور خود مختار ریاست ہو جہاں پہ مسلمان اپنے ریلیجن کے مطابق اپنی سوشل پریکٹسز کو فالو کر سکے، مطلب اپنی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو گزار سکے. اب مطلب ہم لوگ اگر دیکھیں تو اس ٹائم پہ علامہ اقبال مسلمانوں کے وہ لیڈر تھے جو کہ مسلم یوتھ میں بہت زیادہ پاپولر تھے. اور مسلم یوتھ میں کیوں پاپولر تھے؟ کیونکہ اس میں مطلب آپ کہہ سکتے ہو کہ علامہ اقبال کی جو پوئٹری تھی، علامہ اقبال کی جو شاعری تھی، وہ رول آف انسپائریشن تھی. مطلب مسلمانوں کی جو نوجوان نسل تھی، یوتھ جو تھی، مسلم یوتھ جو تھی، ان کے لیے مطلب ایک رول ماڈل تھی، انہیں انسپائر کر رہی تھی ان کی پوری پوئٹری. تو اوبویسلی مطلب جتنی بھی یوتھ تھی مسلمانوں کی، وہ سب لوگ علامہ اقبال کو مطلب اپنے لیڈر اس ٹائم پہ کنسیڈر کر رہے تھے. تو جب علامہ اقبال کی طرف سے یہ آئیڈیا دیا گیا کہ مسلمانوں کے لیے ایک الگ سے وطن بنایا جائے، تو مسلم یوتھ نے اسے فالو کیا، اس آئیڈیا کو ایکسیپٹ کیا، جس کے بعد مطلب مسلمانوں کے اس آئیڈیا سے ہی انسپائر ہو کر چودھری رحمت علی نے 1933 میں
एक पम्फलेट पब्लिश किया जिसका नाम नाउ और नेवर रखा गया, और इसमें मतलब चौधरी रहमत अली और उनके साथियों की तरफ से क्या कहा गया था कि अब मुसलमानों के पास वो चांस है जिसको अगर मुसलमान अवेल करते हैं तो शायद मुसलमान अपने लिए एक अलग रियासत बनाने में कामयाब हो जाए। अगर अब भी मुसलमानों ने अपने लिए एफर्ट स्टार्ट ना की तो शायद मुसलमान कभी भी अपने लिए एक अलग वतन हासिल नहीं कर सकेंगे। और दूसरी बात ये कि कायद-ए-आज़म इलामा इकबाल के इसी प्रेसिडेंशियल एड्रेस से इंस्पायर होकर चौधरी रहमत अली और उनके जितने भी फेलोज थे उन सब ने मुसलमानों के लिए जो अलग रियासत का, ये एक अलग स्टेट का ख्वाब देखा गया था, या एक अलग स्टेट की डिमांड की गई थी इलामा इकबाल की तरफ से, उसका नाम सजेस्ट किया था जिसे पाकिस्तान कहा जाता है। ठीक है, तो ये चौधरी रहमत अली ने इलामा इकबाल के इसी प्रेसिडेंशियल एड्रेस से इंस्पायर होकर ये नाम जो है ये सजेस्ट किया था। बच्चों समझ आइए? ये मैं बहुत तेज यस मैम। एक मिनट। बिलाल आपको समझ आ रही है? बिलाल अहमद अपना माइक ऑन करें बच्चे। मेरा ख्याल है बिलाल क्लास को मतलब वो ज्वाइन करके आगे पीछे हो गया। जी मैम। अच्छा प्रेजेंट है आप। हाँ जी बिलाल आप बताएं, आपको समझ आई है जो आज हमने पढ़ा है? जी मैम समझ आ रही है। चलें मुझे भी थोड़ा सा बताएं कि हमने क्या पढ़ा है उसके बारे में, इलामा इकबाल के एड्रेस के बारे में, खुतबा आलाबाद जिसे आप लोग कहते हैं उसके बारे में हमने क्या पढ़ा है? मैम उसके बारे में पढ़ा है कि इलामा इकबाल ने खुतबा आलाबाद दिया था, उसमें उन्होंने बेवाज़ेह तौर पर कहा था कि मुसलमान दो अलग कौमें, हर लिहाज से आप जैसे भी देख लें, मुसलमान और हिंदू दो अलग कौमें, मज़हब रहन सहन हर तरह से ये दोनों अलग कौमें। ओके चलें ठीक है, थैंक यू बेटे। थैंक यू मैम। उसके बाद तहरीम आप अपना माइक ऑन करें प्लीज। हाँ जी आपने फिर माइक म्यूट कर दिए। तहरीम आप थोड़ा सा मतलब लाहौर रेजोल्यूशन के बारे में मुझे थोड़ा सा बता दें ताकि मुझे पता लग जाए आप लोग को समझ आ रही है। आपको मेरी आवाज़ नहीं आ रही? मेरा ख्याल है तहरीम का इरादा नहीं है बात करने का। ठीक है तहरीम कुछ नहीं होता, म्यूट कर दें आप माइक। अच्छा बच्चों तो अब हम लोगों ने क्या देखा है कि 1930 में मुसलमानों की तरफ से पहली दफ़ा ये डिमांड की गई थी, या मुस्लिम लीडरशिप की तरफ से पहली दफ़ा ये डिमांड की गई थी मुसलमानों को अपने रहने के लिए एक अलग से वतन चाहिए। अब उसके बाद जो हमने मतलब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस पढ़ी हैं, तो उन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में हमने एंड पे ये देखा था कि एक्ट ऑफ इंडिया 1935 को इम्प्लीमेंट किया गया था एज अ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। और एक्ट ऑफ इंडिया 1935 किसने ड्राफ्ट किया था, ये किसने बनाया था? वो ब्रिटिश पार्लियामेंट की तरफ से बनाया गया था। उसमें किसी भी इंडियन पॉलिटिशियन का या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का कोई रोल नहीं था, बल्कि ये ब्रिटिश की तरफ से बनाया गया था और उन्होंने ही इसे यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया था। अब एक्ट ऑफ इंडिया के अंदर, एक्ट ऑफ इंडिया 1935 के अंदर जो इलेक्शंस हुए थे, इलेक्शंस ऑफ 1936-37, तो बच्चों उन इलेक्शन में टोटल 11 प्रोविंसेस थे जो पार्टिसिपेट कर रहे थे, और टोटल 71 सीट्स थी जिन पे ये इलेक्शंस, जिनके लिए ये इलेक्शंस होने थे। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस मैम ये पॉइंट रिपीट कर दें। ओके मैं करती हूँ। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस इंग्लैंड में हुई थी। मैंने आपको ये बताया कि एक्ट ऑफ इंडिया 1935 जब इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट में इम्प्लीमेंट किया गया तो इस एक्ट के अंडर 1936-1937 के इलेक्शंस हुए। अच्छा पहले सॉरी मैं टॉपिक का नाम बता दूँ आपको बच्चों। हमारे टॉपिक का नाम है एंटी मुस्लिम एक्टिविटीज ऑफ कांग्रेस गवर्नमेंट। टॉपिक का नाम हमारा क्या है? एंटी मुस्लिम एक्टिविटीज ऑफ कांग्रेस गवर्नमेंट, या रिएक्शन ऑफ कांग्रेस मिनिस्ट्रीज टुवर्ड्स मुस्लिम्स। ठीक है, ये हमारे टॉपिक का नाम है जो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें मैं आपको ये बता रही हूँ कि एक्ट ऑफ इंडिया 1935 को जब इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट में इम्प्लीमेंट किया गया था तो उसके बाद इस एक्ट के अंडर जो इलेक्शंस करवाए गए 1936-37 के वो इलेक्शंस थे।
اب بیسکلی مطلب ان الیکشنز میں ٹوٹل 11 پروونسز تھے جہاں پہ یہ الیکشنز ہو رہے تھے یا جہاں پہ یہ الیکشنز ہونے تھے، اور ٹوٹل سیٹس جو تھی وہ 1771 سیٹس تھی، 1771 سیٹس تھی جن کے لیے یہ الیکشنز ہونے تھے. اچھا اس کے بعد مطلب دونوں جو پولیٹیکل پارٹیز تھی، بہت پولیٹیکل پارٹیز ریفیوز ٹو ایکسیپٹ ایکٹ آف انڈیا 1935. دونوں پولیٹیکل پارٹیز نے ایکٹ آف انڈیا 1935 کو اپوز کر دیا تھا، مطلب اس کی مخالفت کر دی تھی، لیکن اس مخالفت کے باوجود دونوں پولیٹیکل پارٹیز نے الیکشنز آف 1937 میں پارٹیسپیٹ کرنے کا ڈیسیژن لیا تھا. مطلب دونوں پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے یہ ڈیسیژن لیا گیا تھا کہ انہوں نے ان الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرنے، اپنے اپنے کینڈیڈیٹس جو تھے وہ انہوں نے الیکٹ کر دیے تھے. اب ان الیکشنز میں مسلم لیگ کو یہ بہت زیادہ مطلب مسلم لیگ بہت زیادہ ہوپ فل تھی کہ ان الیکشنز میں مسلم لیگ جو ہے وہ مسلم میجورٹی ایریاز جو ہیں یا جہاں پہ مسلمان اکثریت میں ہیں تو ان تمام علاقوں میں مسلم لیگ کامیاب ہو جائے گی. لیکن جو رزلٹ تھا اٹ واز ٹوٹلی شاکنگ فار دا مسلم لیگ. اور کیوں شاکنگ تھا مسلم لیگ کے لیے؟ کیوں اس وجہ سے کہ مسلم لیگ جو تھی وہ جتنے بھی مسلم میجورٹی ایریاز تھے وہاں سے بہت برے طریقے سے ہار گئی تھی، مطلب مسلم لیگ کو شکست ہو گئی تھی. اور مطلب آواز نہیں آ رہی میم. ویری کلیئر. میم آپ کی آواز نہیں آ رہی. میم نہیں آ رہی کلیئر. سوری میرا انٹرنیٹ جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. تو میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ ان الیکشنز کا جو رزلٹ تھا وہ ٹوٹلی مسلم لیگ کے لیے شاکنگ تھا. مسلم لیگ کے لیے کیوں شاکنگ تھا؟ کہ وہ تمام مسلم میجورٹی ایریاز جہاں پہ مسلمان بہت بڑی تعداد میں تھے وہاں پہ مسلم لیگ کو شکست ہوئی تھی. مسلم لیگ الیکشنز میں جیت نہیں سکی تھی. اور کانگریس جو تھی مطلب 5 پروونسز میں تو انہیں کلیئر کٹ مطلب وہ کامیاب ہو گئے تھے، بہت بڑی تعداد میں انہیں ووٹ مل گئے تھے. بچوں میں آپ کے نا میسیجز اب اینڈ پہ پڑھوں گی، میں پہلے میسیجز نہیں پڑھوں گی آپ کے، ٹھیک ہے؟ لیکن جو 3 پروونسز میں ان میں کانگریس نے ود سپورٹ آف ادر پولیٹیکل پارٹیز مل کر گورنمنٹ بنا لی تھی. تو اس طرح آپ کہہ سکتے ہو کہ اوور آل مطلب کانگریس جو تھی وہ جیت چکی تھی، اوور آل جو سیٹس تھی وہ کانگریس کے پاس آ چکی تھی. تو اس طرح مطلب منسٹریز جو تھی وہ کانگریس کے پاس چلی گئی تھی، یا پروونشل گورنمنٹس جو تھی وہ کانگریس کے پاس چلی گئی تھی. اب جن 8 پروونسز میں مسلم لیگ کانگریس کی گورنمنٹ بنی تھی وہاں پہ جو مطلب اب ہم اصل ٹاپک کی طرف آ رہے ہیں.
کہ جن 8 پروونسز میں کانگریس کی گورنمنٹ بنی تھی وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ ان کا ریئیکشن کیا تھا، یہ کون کون سی پالیسیز تھی جو کہ کانگریس کی طرف سے اڈاپٹ کی گئی تھی. بچوں اٹینڈنس میں نے آپ کی مارک کر لی ہے. پہلے میرا خیال ہے 48 اسٹوڈنٹس تھے اور باقی جو بچے ہیں میں ان کی پھر مارک کر لیتی ہوں. 1 منٹ کا اٹینڈنس مارک کر لوں پھر کنٹینیو کرتے ہیں. آپ لوگ کہہ رہے ہو کہ ہم نے بکس اردو میں لینی ہے یا انگلش میں لینی ہے، تو بچے میں شروع سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ پاکستان اسٹڈیز آپ نے انگلش میں ہی پڑھنی ہے، اردو میں آپ نے نہیں کرنی، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ لوگ پریشان ہو کہ انگلش میں آپ لوگ کیسے کرو گے، تو انگلش میں کرنا بہت زیادہ آسان ہے. ابھی مطلب آپ لوگوں کے لیے مشکل ہو رہی ہے لیکن انگلش میں کرنا بہت زیادہ آسان ہے. اب آگے پڑھیں یا ابھی نہ پڑھیں، کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ ٹاپک کو تو اینڈ رہنے کریں جی میم. تو یہ ٹاپک ہم نے اپنا ختم کرنا ہے نا، رہنے کہاں سے دیں. اوکے اب ہم اپنے میم یہ مین ٹاپک کمپلیٹ کر. ہاں جی یہ ٹاپک ہم نے کمپلیٹ کرنا ہے. ہم اپنے مین ٹاپک کی طرف آ رہے ہیں جو کہ ہمارا ہے کہ اینٹی مسلم ایکٹیویٹیز آف پروونشل کانگریس گورنمنٹ. تو اس میں اب ہم نے دیکھنا ہے کہ کون کون سی ایسے ویز تھے یا کون کون سی ایسی پالیسیز تھی جو کہ کانگریس کی گورنمنٹ کی طرف سے، کانگریس کی پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے اڈاپٹ کی گئی تھی ان آرڈر ٹو ٹیچ دا مسلمس. مطلب مسلمانوں کو تنگ کرنے کے لیے کانگریس کی طرف سے کون کون سی پالیسیز اڈاپٹ کی گئی تھی. تو فرسٹ آف آل تو ہم لوگوں نے یہ دیکھنا ہے کہ کانگریس کی طرف سے جو میتھڈ اڈاپٹ کیا گیا تھا ان آرڈر ٹو رول دا پروونسز، تو وہ کون سا میتھڈ تھا؟ انکانسٹیٹیوشنل میتھڈ ٹو رول. اس میں بچوں جس طرح مطلب آپ لوگ دیکھتے ہو کہ اب ہمارا پاکستان ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ ایک فیڈرل گورنمنٹ ہے اینڈ ڈفرنٹ پروونشل گورنمنٹس ہیں. تو اب جو پروونشل گورنمنٹس ہیں، جس طرح مطلب اگر آپ لوگ سندھ میں دیکھو تو سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، مطلب 2 اپوزٹ پارٹیز کی گورنمنٹ ہے. لیکن جو سندھ کی گورنمنٹ ہے obviously وہ اپنے ہر ایکٹ کے لیے، اپنے ہر ایکشن کے لیے فیڈرل گورنمنٹ کے آگے رسپانس مطلب آنسریبل ہے کہ جو بھی وہ کوئی ایکٹ پاس کرے گی، کوئی بھی لا پاس کرے گی سندھ کی گورنمنٹ، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ، تو وہ آنسریبل ہوگی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے آگے. جو ہماری فیڈرل گورنمنٹ ہے اس کے آگے آنسریبل ہوگی. تو ہر اسٹیٹ کا یہی لا ہوتا ہے کہ جو پروونشل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے آگے آنسریبل ہوتی ہے. بٹ کانگریس ہیڈ اڈاپٹیڈ ٹوٹلی این انکانسٹیٹیوشنل میتھڈ ٹو رول دا پروونسز. مطلب انہوں نے کیا پالیسیز اڈاپٹ کی تھی؟ انہوں نے یہ کیا تھا کہ وہ کوئی بھی لا انٹروڈیوس کرواتے تھے یا کوئی بھی ایکٹ وہ پاس کرتے تھے تو اس کے لیے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے آگے، جو کہ اس ٹائم پہ برٹش گورنمنٹ تھی، ان کے آگے آنسریبل نہیں تھے، بلکہ وہ اپنی کانگریس کی جو ہائر کمانڈ تھی جس میں نہرو تھا، ٹھیک ہے، گاندھی تھا اور ڈفرینٹ ان کے لیڈرز تھے، تو ان کے آگے آنسریبل تھے. مطلب وہ برٹش گورنمنٹ کو کسی بھی خاطر میں نہیں لاتے تھے بلکہ اپنے ہر عمل کے لیے وہ کانگریس کی ہائی کمانڈ کو آنسریبل تھے. اس کے علاوہ مطلب ڈفرینٹ جو ڈیسیجنس لیے جاتے تھے، کسی کو منسٹر بنایا جاتا تھا یا ڈفرینٹ منسٹرز کو ریموو کیا جاتا تھا، تو یہ بھی کانگریس کی ہائی کمانڈ خود ہی کرتی تھی. مطلب اس میں بھی ان کے گورنمنٹ کا کوئی رول نہیں تھا. تو آپ کہہ سکتے ہو کہ کانگریس کا ٹوٹلی انکانسٹیٹیوشنل میتھڈ تھا، جو کہ انہوں نے ایک غیر آئینی طریقہ تھا جو کہ انہوں نے اس ٹائم پہ صوبوں میں حکومت کرنے کا اپنایا تھا. حکومت کو، فیڈرل گورنمنٹ کو، برٹش گورنمنٹ کو انہوں نے بالکل سائڈ پہ کر دیا تھا. 1 منٹ بچے. اور مطلب انہوں نے اپنی مطلب جو ان کی ہائر کمانڈ تھی اپنے ہر ایکٹ کے لیے وہ اپنی کانگریس کی ہی ہائر کمانڈ کے آگے آنسریبل تھے. یہ پوائنٹ آپ کو سمجھ آیا؟ جی میم. نعمان آپ کو سمجھ آیا؟ باقی بچے، باقی بچوں کو یہ سمجھ آیا؟ یس میم. یس میم. یس میم. اچھی یس بات ہے، میم. چلے. اب ہم جو دوسرا مطلب کانگریس کی، اوکے، دوسرا جو مطلب کانگریس کی طرف سے مطلب پالیسی اڈاپٹ کی گئی تھی وہ یہ تھا کہ بین آن سلاٹر آف کاؤز اینڈ آن نماز اینڈ اذان. مطلب اب ایک طرف ہم لوگ دیکھیں تو گائے جو ہے، بین آن سلاٹر آف کاؤ، پہلے ہم اسے ڈسکس کرتے ہیں. اگر ہم لوگ گائے کو دیکھیں تو گائے جو ہے وہ ہندوؤں کے نزدیک بہت زیادہ مقدس جانور ہے، ٹھیک ہے، اس کے مطلب وہ اسے ذبح نہیں کرتے. لیکن
प्रैक्टिसेस ही फॉलो करने की परमिशन नहीं थी, तो वो मुसलमान उस टाइम बहुत ज़्यादा मुश्किल से वहाँ पे रह रहे थे। अब उसके बाद वंदे मातरम बच्चों, जैसा मतलब आप सबको पता होगा कि वंदे मातरम नेशनल एंथम ऑफ इंडिया, अभी इंडिया का जो है नेशनल एंथम कंसीडर किया जाता है, कौमी तराना उसे माना जाता है। तो ये बेसिकली वो एंथम है या वो तराना है जिसके जितने भी लाइन्स हैं या जो वर्ड्स हैं वो टोटली एंटी मुस्लिम्स है। इसमें कहा गया है, इस तराने की जो थीम है वो ये है कि मुसलमान जो है वो इन्वेडर्स हैं, वो यहाँ पे मतलब हमला करके आए थे और उन्होंने यहाँ के रहने वालों को मतलब हिंदू चूंकि यहाँ की नेटिव नेशन थी इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट की, तो उन्हें उन्होंने फतह किया था, मतलब हिंदुओं को उन्होंने जंग के तौर पे हराया था। तो अब इस तराने में जो कि एक हिंदू ने लिखा था, ठीक है, इसमें ये कहा गया था कि मुसलमानों को इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट से निकाल दिया जाए, या उन्हें मार दिया जाए, या फिर यहाँ से निकाल दिया जाए। तो अब मतलब वंदे मातरम को कांग्रेस ने उस टाइम उन तमाम प्रोविंसेस में जहाँ पे कांग्रेस की गवर्नमेंट थी एज अ नेशनल एंथम कंसीडर करना शुरू कर दिया था, और जितनी भी ऑफिशियल बिल्डिंग्स थी उन तमाम सूबों की वहाँ पे ये कंपलसरी कर दिया गया था कि अपने डेली रूटीन की तमाम प्रैक्टिसेस को शुरू करने से पहले वंदे मातरम को गाया जाएगा। अब ऑब्वियसली उन ऑफिशियल बिल्डिंग्स में सिर्फ हिंदूज नहीं थे बल्कि वहाँ पे मुसलमान भी थे, और जब वो ये तराना गाया जाता था तो ऑब्वियसली मुसलमानों के जो सेंटिमेंट्स थे, मुसलमानों के जो जज्बात थे, उन्हें बुरी तरह से मतलब मुसलमानों को हर्ट किया जाता था, उनके सेंटिमेंट्स को मतलब उन्हें बताया जाता था कि हिंदू जो है वो मुसलमानों से किस हद तक नफरत करते हैं। तो इस तरह मतलब आप लोग देखो कि हर टेक्निक अडॉप्ट की गई थी मुसलमानों को तंग करने के लिए। इसके अलावा जो एक और स्टेप हिंदू की तरफ से अडॉप्ट किया गया था, वो बच्चों ये था कि होस्टिंग ऑफ 3 कलर फ्लैग। अगर आप लोगों ने इंडिया का झंडा देखा हो, ठीक है, डिफरेंट क्रिकेट मैचेस में, मतलब हम लोग तो क्रिकेट को भी ज़्यादा फॉलो करते हैं, तो आप लोग क्रिकेट मैचेस में देखते होंगे जब कहीं भी इंडिया का मैच हो रहा हो तो वहाँ पे इंडिया का जो फ्लैग होता है उसमें 3 कलर्स होते हैं, ठीक है। तो उस टाइम पे ये जो इंडिया का जो अब फ्लैग है ये कांग्रेस का फ्लैग था, कांग्रेस की पॉलिटिकल पार्टी का फ्लैग था। तो कांग्रेस की जैसे ही मतलब गवर्नमेंट बनी तो उन्होंने क्या किया कि उन तमाम सूबों में अपनी ऑफिशियल बिल्डिंग्स पे कांग्रेस का जो फ्लैग था उसे होस्ट करना शुरू कर दिया, मतलब उसे लहराना शुरू कर दिया। तो अब वहाँ से मतलब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो कि दोबारा से पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर चुके थे 1937 में, तो उन्होंने कांग्रेस के इस स्टेप को क्रिटिसाइज किया, और मतलब कायद आज़म की तरफ से जो स्टेटमेंट दी गई थी, जो क्रिटिसाइज किया गया था, वो ये था कि चूंकि इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट में गवर्नमेंट जो है इस टाइम वो ब्रिटिश गवर्नमेंट है, रूल ब्रिटिश कर रहे हैं, तो इसलिए तमाम ऑफिशियल बिल्डिंग्स पे ब्रिटिश के ही फ्लैग को होस्ट करना चाहिए, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के फ्लैग को आप नेशनल फ्लैग के बराबर का दर्जा दें, ठीक है। तो इस स्टेप को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तरफ से इस पे प्रोटेस्ट किया गया था, इसे अपोज किया गया था कि कांग्रेस ये बहुत गलत कर रही है कि वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी का जो फ्लैग है उसे ऑफिशियल बिल्डिंग्स पे होस्ट कर रही है। इसी तरह 2 और स्कीम्स थी बच्चों जो कि कांग्रेस की तरफ से अडॉप्ट की गई थी, एक थी विद्या मंदिर स्कीम और दूसरी वार्धा स्कीम थी। अब वार्धा स्कीम जो थी बच्चों बेसिकली वो गांधी की तरफ से स्कीम अनाउंस की गई थी, या गांधी की फिलॉसफी थी, और इस स्कीम का बेसिक पर्पस जो था वो ये था कि मुस्लिम यूथ जो थी, मतलब मुसलमानों की जो नौजवान नस्ल थी, उनके माइंड में हिंदू रिलीजन जो है, हिंदू मज़हब जो है उसकी टीचिंग्स को डाला जा सके, उसे उन टीचिंग्स को फॉलो करवाया जा सके। दूसरी बात ये, और दूसरी जो स्कीम थी विद्या मंदिर स्कीम बच्चों स्कूल्स में इंट्रोड्यूस करवाई गई थी ताकि जो मुसलमानों के बच्चे हैं उनके माइंड में हिंदू रिलीजन को डाला जा सके, मतलब हिंदू रिलीजन की जो टीचिंग्स है वो मुसलमानों के बच्चों से फॉलो करवाई जा सके। दूसरा मतलब हिंदूज ने दूसरा स्टेप क्या लिया था इन स्कीम्स के अंडर, वो ये लिया था कि उन्होंने जो उनकी मतलब फेमस पर्सनैलिटीज़ थी, उनके जो बुत थे वो बनाकर, जिस तरह आप सब जानते हो कि हिंदू जो है वो बुतों की पूजा करते हैं, वर्शिप करते हैं, तो उन्होंने अपने डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ के जो बुत थे वो तमाम इंपॉर्टेंट बिल्डिंग्स में, तमाम स्कूल्स में, मदरसों में जाके वहाँ पे इंस्टॉल कर दिए थे, और तमाम बच्चों से कहा गया था कि आइदर देवर मुस्लिम्स और हिंदूज, तमाम बच्चों से ये कहा गया था कि आप इनके आगे बो करें, ठीक है, इनके आगे अपने सर को झुकाएं। तो अब मतलब आप लोग देखो कि ना सिर्फ मुसलमानों के बच्चों को बल्कि मुस्लिम यूथ को भी
पूरी तरह से इस्लाम से हटाने की कोशिश की जा रही थी, हिंदू रिलीजन पे लाने की कोशिश की जा रही थी कि ताकि मुसलमानों की जो नेक्स्ट जनरेशन है वो पूरी तरह से हिंदू रिलीजन से इंस्पायर होकर हिंदू रिलीजन को एक्सेप्ट कर ले और इस्लाम को छोड़ दे। बच्चों आपको समझ आ रही है? यस मैम। यस मैम, समझ आ रही है। जी मैम। मैंने ना कल टेस्ट लेना है आपसे, ठीक है, इस टॉपिक का, क्योंकि ये बहुत आसान टॉपिक है, तो कल मैं आपसे ना थोड़ा सा इसके बारे में पूछूंगी। मैम अच्छा, जो आज उसकी पढ़ा है, हाँ जी, जो आज पढ़ रहे हैं। मैम स्कीम्स के नेम रिपीट कर दे। स्कीम्स के नेम बच्चों, वार्धा स्कीम थी, WARDHA, वार्धा स्कीम, और ये गांधी की तरफ से मतलब गांधी की फिलॉसफी थी या गांधी की तरफ से ये स्कीम बनाई गई थी। और दूसरी स्कीम विद्या मंदिर स्कीम थी, WIDDIA, विद्या मंदिर, MANDER, मंदिर स्कीम। और ये एक मुस्लिम कांग्रेस के लीडर थे, डॉक्टर जाकिर हुसैन, ठीक है, ये मुस्लिम लीडर थे लेकिन ये कांग्रेस में शामिल थे, और इनकी तरफ से विद्या मंदिर स्कीम बनाई गई थी, ये इंट्रोड्यूस करवाई गई थी। मतलब डॉक्टर का मुसलमानों, नाम बता दें। डॉक्टर जाकिर हुसैन, मतलब मुसलमानों की तरफ से ही मुसलमानों को वो किया जा रहा था, इस्लाम से दूर किया जा रहा था। मैम जी मैम ये डॉक्टर जाकिर हुसैन अभी भी है ना? नहीं नहीं, वो डॉक्टर जाकिर नाइक है। अच्छा। वो इस्लामिक फिलोसोफर है, और वो डॉक्टर जाकिर नाइक है। ये और थे, ये बेचारे तो कब के मर गए, मतलब इनकी डेथ हो चुकी है, ठीक है। ओके मैम। अच्छा, उसके बाद अब अगर हम लोग मतलब देखें, जिस तरह मतलब जुडिशरी का इंस्टीट्यूट होता है, अदालतें जो होती हैं, जिस तरह पाकिस्तान में आप लोग देखते हो कि सुप्रीम कोर्ट है, और सुप्रीम कोर्ट के बाद हर प्रोविंस की हाई कोर्ट्स होती हैं। तो बच्चों ये हर मुल्क का जो आइन होता है उसमें ही होता है, कॉन्स्टिट्यूशन में होता है कि कोई भी गवर्नमेंट जो है वो जुडिशरी, कोई भी गवर्नमेंट या कोई भी इदारा जो है किसी भी मुल्क का, वो जुडिशरी के काम में इंटरफेयर नहीं कर सकता। बट को कांग्रेस की गवर्नमेंट में, कांग्रेस की जो प्रोविंशियल मिनिस्ट्रीज थी या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स थी, उन्होंने अपने प्रोविंसेस की हाई कोर्ट्स के कामों में या उनके डिसीजंस में इंटरफेयर करना स्टार्ट कर दिया था, मतलब मुदाखलत करनी शुरू कर दी थी। अब इन तमाम बातों की वजह से, जो मैंने आपको तमाम बातें बताई हैं, डिफरेंट स्कीम्स इंट्रोड्यूस करवाई गई थी, या मुसलमानों के नमाज पढ़ने पे, अजान देने पे, गाय के ज़बह करने पे बैन लगा दिया गया था। तो इन तमाम पॉलिसीज़ की वजह से हिंदू मुस्लिम राइट्स जो थे, ये हिंदू मुस्लिम फसादात जो थे वो मतलब स्टार्ट हो चुके थे। अब मतलब डिफरेंट अटैम्प्ट्स जो थे, डिफरेंट अटैक्स किए जाते थे मुस्लिम प्रॉपर्टी पे, मुसलमानों पे अटैक्स किए जाते थे। इस तरह आप कह सकते हो कि ड्यूरिंग कांग्रेस रूल, मतलब जब कांग्रेस का रूल था, तो उस टाइम पे मुसलमानों की प्रॉपर्टीज़, उनकी लाइफ जो थी वो प्रोटेक्ट नहीं थी, बल्कि उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा था। और इस काम में कांग्रेस के जो मिनिस्टर्स थे, जो कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, वो बराबर की शरीक थी। मतलब मुसलमान किसी भी लिहाज से प्रोटेक्ट नहीं थे, मुसलमानों के राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा था, बल्कि हर लिहाज से मुसलमानों को तंग किया जा रहा था। तो अब उस टाइम पे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि उस टाइम पे मतलब पॉलिटिक्स को दोबारा से ज्वाइन कर चुके थे, तो उनकी तरफ से मतलब इन तमाम स्टेप्स को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। अब 1939 में एक मिनट बच्चों, ओके 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में चूंकि ब्रिटिश जो थे वो भी पार्टिसिपेट कर रहे थे अगेंस्ट जर्मनी एंड जापान, तो ब्रिटिश ने इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट को एज अ पार्ट ऑफ वॉर डिक्लेयर कर दिया था कि इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट, बरसगीर पाको हिंद का जो इलाका है, वो भी इस वॉर में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट कर रहा है, ये शामिल कर रहा है। और कांग्रेस की और ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट की तमाम पॉलिटिकल पार्टी से अपील की गई थी कि वो इस टाइम पे गवर्नमेंट की हेल्प करें। गवर्नमेंट की हेल्प कैसे करें? कि इस वॉर में पार्टिसिपेट करें, इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट के जो लोग हैं वो इस वॉर में पार्टिसिपेट करें। तो अब कांग्रेस की चूंकि गवर्नमेंट थी, तो कांग्रेस की तरफ से कुछ कंडीशंस रखी गई थी, कुछ शर्तें रखी गई थी कि अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट हमारी इन कंडीशंस को फुलफिल करती है, हमारी इन शर्तों को मानती है, तो उसके बाद इंडो पाक सब कॉन्टिनेंट के जो लोग हैं वो इस वॉर में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट करेंगे। तो जो फर्स्ट कंडीशन कांग्रेस की तरफ से रखी गई थी वो ये थी कि ब्रिटिश गवर्नमेंट शुड एक्सप्लेन द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ वॉर, कि फर्स्ट ऑफ ऑल द ब्रिटिश गवर्नमेंट
مطلب اس بات کو واضح کرے، اس کی ایکسپلینیشن دے کہ برٹش جو ہے وہ اس سیکنڈ ورلڈ وار میں کیوں شامل ہو رہے ہیں، کیوں اس میں شرکت کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ کہی گئی تھی کہ the government should announce that the elected legislature would draft the constitution of India۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ گورنمنٹ چونکہ اس ٹائم پہ کانگریس کے پاس تھی، مطلب پروونشل گورنمنٹس 8 پروونسز میں کانگریس کی گورنمنٹ تھی، تو آبویسلی سینٹرل اسمبلی میں بھی کانگریس کی میجورٹی تھی۔ جو نیشنل اسمبلی تھی انڈو پاک سب کانٹیننٹ کی، وہاں پہ بھی کانگریس کی میجورٹی تھی۔ تو اس ٹائم پہ کانگریس کی طرف سے یہ ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ جو سینٹرل اسمبلی ہے جہاں پہ کانگریس کے ممبر زیادہ ہے، انہیں یہ رائٹ دیا جائے کہ وہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کا فیوچر کانسٹیٹیوشن بنا سکے۔ اس کے علاوہ جو تھرڈ ڈیمانڈ کی گئی تھی بچوں وہ یہ تھی کہ وائس رائے کی جو ایگزیکٹو کونسل ہے، یہ وائس رائے کے وہ قریبی لوگ جن سے وائس رائے جو ہے وہ کوئی بھی مشورہ کر سکتے ہیں، کوئی بھی مطلب کسی بھی میٹر میں، کسی بھی معاملے میں کنسلٹ کر سکتے ہیں، تو وہاں پہ صرف وہ لوگ شامل ہوں، وہ ممبرس شامل ہوں جنہیں کانگریس کے لوگ سپورٹ کریں، جنہیں سینٹرل اسمبلی کے لوگ سپورٹ کریں۔ اب مطلب اگر ہم کانگریس کی ان تمام کنڈیشنز کو دیکھیں تو آبویسلی کانگریس اس ٹائم پہ گورنمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کر رہی تھی کہ جو انڈو پاک سب کانٹیننٹ کی گورنمنٹ ہے وہ آبویسلی کانگریس کو دے دی جائے، مطلب برٹش جو ہے وہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کی گورنمنٹ کانگریس کو دے دے، مسلمانوں کو بالکل سائڈ پہ کر دیں۔ اب اگر برٹش گورنمنٹ کانگریس کی ان ڈیمانڈس کو ایکسیپٹ کر لیتی تو اس کا مطلب کیا تھا کہ انڈو پاک سب کانٹیننٹ کی جو گورنمنٹ تھی وہ برٹش نے کانگریس کو ٹرانسفر کر دی تھی، اور اب برٹش کا رول یہاں پہ ختم ہو گیا ہے۔ تو اس وجہ سے برٹش نے کانگریس کی ان وائس رائے آف انڈو پاک سب کانٹیننٹ یا برٹش نے کانگریس کی ان ڈیمانڈس کو ایکسیپٹ کرنے سے رفی آفٹر ورلڈ وار 2، جب ورلڈ وار 2 ختم ہو جائے گی اس کے بعد ہم انڈو پاک سب کانٹیننٹ کے بارے میں کوئی ڈیسیژن لیں گے۔ لیکن کانگریس جو تھی چونکہ مطلب ان کی اس کی کنڈیشنز کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا تھا، تو اس وجہ سے کانگریس واز ڈسسیٹسفائیڈ ود دا برٹش گورنمنٹ، اور اس بات سے مطلب گورنمنٹ کو بلیک میل کرنے کے لیے یا گورنمنٹ کے خلاف پروٹیسٹ کرنے کے لیے 22 دسمبر 1939 کو کانگریس کے منسٹرز نے اپنی تمام پوسٹ سے ریزائن کر دیا، مطلب استعفیٰ دے دیا، اور 22 دسمبر 1939 کو قائد اعظم کی اپیل پہ مسلمانوں نے ڈے آف ڈیلیورنس یوم نجات بھی منایا، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کانگریس کی مطلب گورنمنٹ سے نجات دلوائی ہے۔ میم جی میم اس وقت کورٹس میں بھی برٹش تھے ججز؟ نہیں، برٹش ججز نہیں تھے، ڈفرینٹ ججز تھے، اس میں مسلمس بھی ہوتے تھے، ہندوز بھی ہوتے تھے، ڈفرینٹ ججز تھے، برٹش بھی ہوتے تھے، تو ڈفرینٹ ہوتے تھے، مطلب یہ ضروری نہیں تھا کہ صرف برٹش ہی ہوں۔ کوئی اور بات بچوں جو آپ نے پوچھنی ہو؟ آپ کی کلاس کا ٹائم اینڈ ہونے والا ہے۔ میم 22 دسمبر 1939 کو یہ جو کانگریس کی یہ آزاد ہو گئی تھی، برطانیہ سے برٹش گورنمنٹ سے آزاد ہو گئی تھی، اور مسلمان بھی آزاد ہو گئے تھے۔ آزاد نہیں ہوئے تھے، آزاد نہیں ہوئے تھے۔ کانگریس نے جو شرائط پیش کی تھی نا، میں آپ کو اردو میں بتاتی ہوں ٹوٹلی۔ کانگریس نے جو حکومت کو برٹش مطلب جو حکومت تھی اس کے آگے جو اپنی شرائط رکھی تھی، تو برٹش نے ان شرائط کو ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ اب کانگریس کی جو منسٹرز تھے یا کانگریس کی جو مطلب لیڈرشپ تھی، انہوں نے گورنمنٹ کو بلیک میل کرنے کے لیے کہ آپ نے ہماری شرطیں نہیں مانی، تو اس وجہ سے انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ تو اب انہوں نے جب استعفیٰ دیا تھا تو قائد اعظم محمد علی جناح کی طرف سے مطلب کہا، مسلمانوں سے یہ اپیل کی گئی تھی کہ آپ اس دن کو یوم نجات کے طور پہ منائیں کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کانگریس کی حکومت سے نجات دلوائی ہے۔ گورنمنٹ جو تھی وہ برٹش کے پاس ہی تھی۔ ہاں جی تحریم، آپ نے کیا کرنا تھے؟ تحریم، آپ کا کسی بچے کا کوئی اور کوسچن؟ میم جی جی، وائٹ پیپر بل ریپیٹ کر دیں۔ وائٹ پیپر ایکٹ بچے، جس سے میں نے آپ کو بتایا کہ آفٹر فیلئر آف سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، جب سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس آفٹر فیلئر آف تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس، جب تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس فیل ہوئی، اور تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس کیوں فیل ہوئی تھی؟ کیونکہ اس میں کانگریس نے بھی پارٹیسپیٹ نہیں کیا تھا، اور مسلمانوں کی طرف سے قائد اعظم محمد علی جناح نے بھی اس میں نہیں مطلب پارٹیسپیٹ کیا تھا۔
تو تھرڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس بھی فیل ہو گئی تھی. تو اس کے بعد برٹش گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈیسیجن لیا گیا تھا کہ جتنے بھی راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز میں, جس طرح مطلب فرسٹ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس میں کچھ سجیشنز ہم نے دیکھی تھی, اس کے بعد کمیونل ایوارڈ تھا, تو جتنے بھی ڈفرینٹ سجیشنز جو کہ برٹش گورنمنٹ کی طرف سے دیے گئے تھے ڈیورنگ فرسٹ اینڈ سیکنڈ راؤنڈ ٹیبل کانفرنس, تو ان تمام سجیشنز کو اکٹھا کر کے برٹش نے یا برٹش پارلیمنٹ نے ایک پیپر بنایا, ایک ایکٹ بنایا تھا جسے ہم وائٹ پیپر ایکٹ بھی کہتے ہیں. 1933 میں یہ بنا تھا, وائٹ پیپر ایکٹ 1933 میں بنا تھا, اور اس کے بعد اسے برٹش پارلیمنٹ میں ڈسکس کیا گیا تھا. ٹھیک ہے, برٹش پارلیمنٹ کی طرف سے اوکے کرنے کے بعد یا وہ ایکٹ پاس کرنے کے بعد, جب وہ ایکٹ جو ہے وہ کنگ آف انگلینڈ کو پریزنٹ کیا گیا, اور کنگ کے سائن کرنے کے بعد اسے ایکٹ آف انڈیا 1935 مطلب 1935 میں کنگ نے سائن کیا تھا, اور اسے 1935 میں انڈیا میں امپلیمنٹ کیا تھا کیا گیا تھا ایز اے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا. میم کانگریس کی سیکنڈ کنڈیشن کیا تھی؟ کانگریس کی بچوں سیکنڈ کنڈیشن یہ تھی کہ کانگریس کی مطلب جو جس طرح مطلب میں نے آپ کو بتایا کہ 8 پروونسز میں چونکہ کانگریس کی گورنمنٹ تھی, اب جو سینٹرل اسمبلی تھی انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں, دروازہ بند کرتے, جو سینٹرل گورنمنٹ تھی انڈو پاک سب کانٹیننٹ میں, وہ وہاں پہ بھی مطلب میجورٹی جو تھی وہ کانگریس کی ممبرس کی ہی تھی. اب سیکنڈ کنڈیشن کانگریس کی طرف سے یہ دی گئی تھی کہ بنایا جائے گا وہ کانگریس کے ممبر ہی بنائیں گے, مطلب سینٹرل اسمبلی کے ممبر ہی بنائیں گے. مطلب انڈائریکٹلی کانگریس کے لوگوں کو اس بات کی یا کانگریس کی لیڈرشپ کو اس بات کی پرمیشن دی جائے کہ وہ کانسٹیٹیوشن انڈیا کا انڈو پاک سب کانٹیننٹ کا کانسٹیٹیوشن بنا سکے, مطلب گورنمنٹ جو ہے وہ کانگریس کو دے دی جائے. اوکے میم. میم جی میم یہ جو انہوں نے ریزائن کیا تھا ممبرز آف کانگریس نے 22 دسمبر 1939 کو, تو پھر جی ان کو پھر کیا فائدہ ہوا؟ تو انہوں نے سارے اپنے جو بھی حق تھے ان کے صوبوں پر وہ پھر انہوں نے ختم کر دیے تھے, اور ان ہاں کو جی بالکل, برٹش کو واپس کر دیے تھے. جی بالکل, انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا. کانگریس کی اصل میں مطلب ان کا مطلب کانگریس کی لیڈرشپ کے مائنڈ میں یہ تھا کہ شاید اگر ہم چونکہ اس ٹائم گورنمنٹ جو ہے برٹش جو ہے مطلب ان پہ ایک ڈیفیکلٹ ٹائم ہے, ٹھیک ہے, ورلڈ وار 2 سٹارٹ ہو چکی تھی تو ان پہ ڈیفیکلٹ ٹائم تھا. اب کانگریس کی لیڈرشپ کے مائنڈ میں یہ تھا کہ ہم گورنمنٹ کو بلیک میل کریں گے تو آبویسلی گورنمنٹ ہمارے تمام ڈیمانڈس کو ایکسیپٹ کر لے گی, اور انڈو پاک سب کانٹیننٹ کا جو رول ہے وہ کانگریس کو دے دیا جائے گا. لیکن کانگریس کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا, کیونکہ گورنمنٹ نے کانگریس کی کوئی بات بھی ایکسیپٹ کرنے سے ریفیوز کر دیا تھا. تو کانگریس کو کوئی فائدہ نہیں ہوا تھا, بلکہ انہیں نقصان ہی ہوا تھا کہ انہوں نے اپنی جو وہ منسٹریز تھیں ان سے بھی ریزائن کر دیا تھا. اوکے میم. چلے کلاس ٹھیک ہے, تھینک یو بچوں, اللہ حافظ. اور اللہ سوری حافظ آج میم. میرا گلا بہت زیادہ خراب اور ڈسٹربنس ہوئی تھی, سوری. اٹس اوکے میم. اوکے میم. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ بچوں. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ.